بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله لا تتخذوا إلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين دين شناسي ودين شناخت کا ضروری ہونا اس کے ضروری ہونے پر عقلی دلائل کا بیان جاری تھا اور ایک عقلی دلیل جو معزز سامین کے سامنے پیش ہوئی وہ یہ تھی کہ دین شناسی کی کوشش کے نتیجے میں بہت سارے فوائد اس دین شناسی میں خدا شناسی میں دین کی جستجو اور تحقیق کرنے کے نتیجے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کی کوشش کر کے اس کو سمجھنے میں انسانی زندگی پر بہت اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں دوسرے الفاظ میں بہت بڑے بڑے فائدے انسان کو زندگی میں حاصل ہوتے ہیں اور سعادت کی راہ انسان کے لیے ہموار ہوتی ہے اور اس راہ کے ہموار ہونے کے بعد انسان جو ہے سعید بنتا ہے سعادت مند بنتا ہے اور اپنے آپ کو شقاوت اور ہلاکت اور تباہی سے بچا سکتا ہے ان فوائد کا ذکر تھا لہٰذا ان فوائد کے ذکر میں آج کے پروگرام میں ہم اختصار کے ساتھ ایک دو فوائد اور آپ کے سامنے بیان کریں تاکہ آج کے اس پروگرام میں اس دلیل عقلی کو مکمل کر سکیں چند ایک فوائد آپ کی خدمت میں پیش ہوئے اور بیان ہوئے کہ بہت بڑے بڑے فوائد ہیں جو انسان کی زندگی میں دین شناسی کے نتیجے میں اور خدا شناسی کی کوشش کی وجہ سے مرتب ہوتے ہیں وہ فائدے مترتب ہوتے ہیں وہ فائدے بڑے بڑے انسان کی زندگی میں انسان کے لیے حاصل ہوتے ہیں انہی فوائد میں سے انسان دیکھیے اپنی زندگی گزار رہا ہے دوسرے انسانوں کے ساتھ مل کر سوسائٹی میں تو اس کی سوشل لائف میں جی اور اسی طریقے سے انڈیویجول لائف میں انسان کے بہت سارے اپنے فرض کیجئے اس کی زندگی میں جو وہ کام کر رہا ہے جو کچھ اس کی ایکٹیویٹیز ہیں اور جو کچھ اس کی ہوبیز ہیں پریکٹیکل لائف میں جیسے وہ معاشرے میں ایکٹ کر رہا ہے یا ری ایکٹ کر رہا ہے تو اس کا یہ ایکشن اور ری ایکشن اس کا عمل اور رد عمل یہ اس کی انفرادی زندگی میں اجتماعی زندگی میں جو کچھ زندگی میں پیش آ رہا ہے تو انسان جب عمل کرتا ہے تو وہ عمل اور اس کا کام کا اس کا اپنا کوئی مقصد ہے جس مقصد کے لیے اس کام کاج کو اور کسی فعل کو انسان انجام دیتا ہے اب وہ سوشل لائف میں بھی انسان سوسائٹی میں بہت سے کام کر رہا ہوتا ہے اجتماعی اور سوشل ایکٹیویٹیز اجتماعی فعالیت تو وہاں پر بھی اس کے کچھ ہدف ہیں اس کے کچھ اہداف ہیں اور مقاصد ہوتے ہیں لہٰذا انسان یہ دیکھتا ہے کہ اپنی انفرادی زندگی میں اور اسی طریقے سے اجتماعی زندگی میں انڈیویجول لائف میں اور سوشل لائف میں جن کاموں کو وہ انجام دے رہا ہے مختلف مقاصد کی وجہ سے تو یہاں ایک تو آپ دیکھیں کہ مقاصد ایسے ہیں کہ جن میں یا اس کو پھر مقصد شیطانی مقصد ہے اور فقط خالص مادی اور دنیاوی مقصد ہے کہ جس مقصد کے حصول میں جو کچھ وہ کر رہا ہوتا ہے اس سے دوسروں کو نقصان پہنچ رہا ہوتا ہے لیکن بعض اوقات اور بہت سے مقامات پر ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کے نتیجے میں سوشل ایکٹیویٹیز کے نتیجے میں دوسروں کو فائدہ پہنچ رہا ہوتا ہے بس وہ سوشل لائف اور اس کی سوشل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہاں پر فرض کریں کہ ایک اس نے ویلفیئر ادارہ بنایا اور اس ادارے میں غریبوں کو کی مدد کی معاشرے کے غریبوں کو مدد کر رہا ہے یا فرض کریں کہ جو جوان بچے بچیاں ہیں ان کی شادی کے سلسلے میں ان کی مدد کر رہا ہے ایک اچھا عمل ہے جس کے نتیجے میں معاشرے میں ایک فائدہ پہنچ رہا ہے دوسرے انسانوں کو اسی طرح ایک ٹرسٹ ہے جس کا کام فرض کیجیے یہ ہے کہ وہ دوسروں کو نوکری دلانے میں ان کے روزگار فراہم کرنے میں مددگار ہے اور مدد کر رہا ہے لہٰذا یہ مستحسن عمل ہے اور قابل قدر عمل ہے اور یہ معاشرے میں ایک شخص اپنی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے ایک ٹرسٹ بنا کر لوگوں کو جمع کر کر ان بے روزگار لوگوں کے لیے کہاں نوکری مل سکتی ہے جو کچھ انہیں آتا ہے اس کی مناسبت سے کہاں ان کے لیے کام تلاش کیا جا سکتا ہے اور اس طریقے سے رابطہ فراہم کر دیتا ہے رابطہ بن جاتا ہے اور ان کی رہنمائی کرتا ہے تاکہ ان کے لیے روزگار میسر آ جائے نوکری مل جائے ملازمتیں مل جائیں وغیرہ وغیرہ یا بچوں کے ایجوکیشن کے لیے ایک ٹرسٹ بنا ہے کہ جو بچے تعلیم کے لیے فیس تعلیمی اداروں کی ادا نہیں کر سکتے تو ایسے نیک اور خیر اور آ, نیک کام میں ڈونیشن دینے والے افراد کے توسط سے ڈونیشنز اکٹھا کرتا ہے تاکہ ان بچوں کے لیے تعلیم کا سلسلہ ہو سکے قائم اور تعلیم انہیں فراہم کی جا سکے اور جو فیس نہ دینے کی وجہ سے تعلیم سے محروم رہتے ہیں ان کے لیے تعلیم کا انتظام کیا جائے فیس کے انتظام کے ساتھ ساتھ ان کی تعلیم کا ذریعہ فراہم کیا جائے یہ سارے وہ نیک کام ہیں مثلا انسان جو ہے مختلف اہداف رکھتا ہے اور ان اہداف سے کے مطابق فعالیت انجام دے رہا ہوتا ہے لہٰذا آپ دیکھیں کبھی شیطانی فعالیت ہوتی ہے اس فعالیت کے نتیجے میں انسان کے ذاتی اپنے اس کے مادی مقاصد اور حصول کے خاطر دوسروں کو کبھی شیطانی مقاصد ہوتی نقصان بھی پہنچا رہا ہوتا ہے لیکن ابھی ہماری بات وہاں ہے کہ جہاں اہداف دوسرے انسانوں کے ساتھ ہمدردی یہ جذبہ انسانوں میں موجود ہے دوسرے انسانوں کی خدمت کرنا اگر دوسرے انسان مشکلات میں ہیں تو ان کو مشکلات میں ان کی مدد کر کے انہیں مشکلات سے نکال دینا ان کی سختیوں میں ان کی مدد کرنا تاکہ انہیں سختیوں سے نجات مل سکے یہ انسانی ہمدردی کے جذبات سے مالا مال ہے انسان بس یہ جذبہ یہ جذبات انسانوں میں ہوتے ہیں اور انہی جذبات کی وجہ سے وہ کار خیر اور نیکیوں کو انجام دینے والے ہوتے ہیں لہٰذا اب ہم دیکھتے ہیں یہ فوائد میں سے دین شناسی کے اور خدا شناسی کے فوائد میں سے ہے کہ یہ نیک جذبات اور یہ نیک کام جو چل رہے ہوتے ہیں اچھے کام جو معاشرے میں جاری ہوتے ہیں جب ایسے افراد جو دین شناس ہوں حقیقتاً دین شناس ہوں دین کی جو اعلیٰ تعلیمات ہیں جو بہترین سنہری تعلیمات ہیں ان تعلیمات کو سمجھنے کی انسان کوشش کرے دین شناسی کی تو ان کو سمجھنے والے لوگ نتیجتاً جو اپنے کام اور فعال فعالیت کر رہے ہوتے ہیں معاشرے میں ان میں ایک جان پڑ جاتی ہے کیوں کیونکہ اور ہدف مل جاتا ہے کہ یہ نیک کام انسان جو اچھے نیک جذبات میں جو اس کے اندر موجود ہیں انسان میں ان جذبات کی بنا پر جو اچھائیاں کرنے کا جذبہ ہے اچھے کاموں کو انجام دینے کے جو جذبات ہیں جس کی وجہ سے انسان ان کو انجام دینے کی کوششیں کرتا ہے اور جب اسے انسان کو دین شناسی خدا شناسی کے بعد ایسے انسانوں کو جو دین میں جستجو اور تحقیق کریں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب انہیں یہ پتہ چل جائے انہیں یہ سمجھ میں آ جائے یہ حقیقتیں ہمیں نظر آتی ہیں معاشرے میں کہ جب ان لوگوں کو پتہ چل جائے کہ دین کی اعلیٰ تعلیمات بھی ان کو یہ سمجھاتی ہیں انہیں تشویق کرتی ہیں انہیں شوق دلاتی ہیں اور انہیں اس بات پر آمادہ کرتی ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ان سے ان نیک کاموں کو چاہتا ہے تو اس پروردگار کی اطاعت کرتے ہوئے اس پروردگار عالم کی جو خالق ہے جو مالک ہے جو رب العالمین ہے جو اپنے بندوں پر مہربان اور رحم کرنے والا ہے اس خالق کے کائنات پر اس پروردگار پر اس مہربان رب پر ایمان لاتے ہوئے اگر اس کی اطاعت کے لیے اس کی خوشنودی کے لیے ان نیک جذبات جو اس میں ہیں ان نیک جذبات کو کار لاتے ہوئے اگر انسان اس اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور اس پروردگار کو راضی کرنے کے لیے اگر عمل کرے تو پھر اس کے لیے بہت بڑا عجر و ثواب ہے اس کے لیے بہت ہی بہترین پاداش اور انعام اس کے پروردگار کے پاس ہے اور وہ ساری پاداش وہ سارا اجر اللہ وہ ریٹرن دے گا اسے آخرت میں اور اس دنیا میں بھی لہٰذا جو اچھے کام کرنے کا جذبہ ہے انسانوں میں جب دین شناسی ہوتی ہے دین کی ان تعلیمات سے انسان آگاہ ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں اور یہ امپیکٹ انسان کی زندگی میں افیکٹ انسانوں کے معاشرے میں پڑتے ہیں کہ جو حقیقتاً دین شناس بنتے ہیں پھر وہ بہتر طریقے سے اور زیادہ کوششوں کے ساتھ اور پوری ہمت کے ساتھ پہلے سے زیادہ ان نیک کاموں کو انجام دینے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں زیادہ کوششیں ان کی بڑھ جاتی ہے کیوں کیونکہ اب وہ پروردگار جو ہمارا خالق ہے جب یہ جذبہ بھی ساتھ ساتھ بڑھے اور حقیقت میں یہ جذبہ انسان میں پیدا ہو جائے کہ اس خالق کائنات کی چاہت یہ ہے اس کی رضا اس میں ہے اس کا مطالبہ ہم سے یہ ہے انسانوں سے کہ ہم نیک کاموں کو انجام دیں اور ہمارے نیک کام کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے اور اس کی رضا جب ملتی ہے تو انسان میں کیسے ترقی ہوتی ہے انسان کیسے کمال پر پہنچتا ہے جب ان تمام مطالب سے انسان آگاہ ہوتا ہے باخبر ہوتا ہے تو نیک جذبات میں اور قوت پیدا ہوتی ہے اور ان جذبات کے مطابق نیک کاموں کی انجام دہی میں اور نیک کاموں کو انجام دینے اور عمل اور کار خیر میں جو انسان کوشش کرتا ہے ان کوششوں میں چار چاند لگ جاتے ہیں ان کوششوں میں بے انتہا اضافہ ہو جاتا ہے جس کے نتیجے میں ہدف جب ان نیک کاموں میں ہدف اعلی ہدف آ جائے کہ ہمارے پروردگار کی رضا ہے اس کی خوشنودی ہے اس کی رضا اور خوشنودی کی خاطر اور پھر اللہ اس راضی ہونے کے بعد بہترین اجر اور بے حساب پاداش انسان کو نتیجہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی انسان کو عطا کرتا ہے تو پھر انسان کے جذبات میں قوت آتی ہے اور کوششوں میں اور بہتر طریقے سے انسان مضبوط طریقے سے بہتر طریقے سے کوشش کرتا ہے زیادہ کوششیں کرتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ اپنے پروردگار کو راضی کر سکے اور بہترین سے بہترین زندگی آخر آخرت کی آسائش اپنے لیے فراہم کر سکے لہٰذا انسانی زندگی میں اجتماعی زندگی میں انفرادی زندگی میں جن اہداف کے لیے فعالیت کر رہے ہیں انسان اور وہ جو نیک کام ہیں جو اچھے کام ہیں جو دوسرے انسانوں کو فائدہ پہنچانے والے کام ہیں ان میں در واقع ایک تقدس پیدا ہو جاتا ہے تقدس اس معنی میں کہ انسان ان تمام کانوں کاموں کو اب دین کی تعلیمات سے کچھ سیکھ کر اور ایک ہدف بنا کر اور اس ان جذبات میں قوت پیدا ہو جاتی ہے اس کے نیک کام کے جذبات میں اور جب قوت پیدا ہو جاتی ہے تو نیک کام کی انجام دہی میں بھی بھرپور انرجی صرف کر کر اور بہترین طاقت لڑا کر انسان جو ہے زیادہ سے زیادہ اور بہترین سے بہترین کاموں کو پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے اور بہترین کام کو اس معاشرے میں سامنے لاتا ہے جس میں خدمت خلق ہے اور ایسے نیک کام ہیں جن سے معاشرے میں فائدہ پہنچتا ہے معاشرے میں اس دوسرے انسانوں کو فائدہ پہنچتا ہے اور اس میں اللہ کی رضا ہے یہ بھی ایک فائدہ مند چیز ہے انسان کی زندگی میں اور دین کے فوائد میں سے ہے جو فوائد انسان کی زندگی پر مترتب ہوتے ہیں اور اسی کے ساتھ دو جملے میں آپ کی خدمت میں اور پیش کروں اور آج کی بات کو ہم اور اس دلیل عقلی کو جو آپ کے سامنے بیان ہو رہی ہے ہم مکمل کریں آپ دیکھیے کہ انسان میں وہی حرکت جو کر رہا ہے اور عمل جو کر رہا ہے اس کے اندر سرعت کا آ جانا یعنی جب انسان دیکھتا ہے کہ میرا پروردگار جو میرا خالق ہے وہ میری تعریف کر رہا ہے وہ مجھ سے خوش ہو رہا ہے وہ مجھے شاباش دے رہا ہے وہ اتنے سارے انعام اور اجر کا اعلان کر رہا ہے تو پھر اس کے کاموں میں سرعت آ جاتی ہے قوت کے ساتھ انجام دیتا ہے ابھی جیسے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تو پس سرعت کے ساتھ تیزی کے ساتھ نیکیوں کی طرف بڑھتا ہے تیزی کے ساتھ آگے بڑھ کر دوسروں سے زیادہ سبقت لے کر ان کاموں کو انجام دینے کی کوشش کرتا ہے اور وہ شوق جو اس کے اندر تھا نیک جذبات کا وہ شوق جو ہے وہ عروج پر پہنچ جاتا ہے اس شوق میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے پس کاموں میں تیزی اور سرعت آتی ہے اور کام جو ہے حجم کے لحاظ سے بھی زیادہ انجام پاتے ہیں اور کیفیت کے کمیت کے لحاظ سے زیادہ اور وسیع تر انداز میں انجام پاتے ہیں اچھے کام معاشرے پہ معاشرے میں اور سرعت کے ساتھ جلدی جلدی انجام پاتے ہیں اور اسی طریقے سے کیفیت کے لحاظ سے بہترین کیفیت کے ساتھ انجام پاتے ہیں کیونکہ جب انسان بھرپور شوق کے ساتھ بہت زیادہ شوق کے ساتھ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پیش نظر رکھتے ہوئے جب کام کرتے ہیں تو سرعت سے بھی کرتے ہیں جلدی سبقت بھی کرتے ہیں زیادہ اچھے کاموں کو بھی انجام دیتے ہیں بہت زیادہ زیادہ سے زیادہ انجام پائے اور کیفیت کے لحاظ سے بہترین سے بہترین انجام پائے بس یہی اثر زندگی کا یہی اثر دین کا انسانی زندگی پر اور انسانی معاشرے پر مرتب ہوتا ہے اور یہ بڑے بڑے فوائد کو دیکھتے ہوئے عقل بشر انسان کی عقل یہ فیصلہ کرتی ہے یہ سمجھتی ہے کہ انسانی زندگی پر جب اتنے بڑے بڑے اچھے اور بہت گہرے فوائد انسان کی زندگی پر مرتب ہوں گے اور انسان کو حاصل ہوں گے انسانی معاشرے پر فوائد جو ہے اور اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے تو پھر ان فوائد کے حصول کے لیے عقل ضروری سمجھتی ہے کہ دین شناسی کے بغیر اتنے بہترین اور اتنے بڑے فوائد انسان کو حاصل نہیں ہو سکتے لہٰذا عقل کہتی ہے کہ پس ضروری ہے کہ دین شناسی کے لیے انسان کوشش کرے تاکہ یہ بڑے بڑے فائدے اس کو انسان اپنے لیے حاصل کر سکے اور اتنے بہترین اثرات اس کی زندگی پر اور انسانی معاشرے پر مرتب ہو سکیں و صلی اللہ ہو علام محمدم و اہل بتاہرین